हाँ जी, इस वक्त पिंकी ड्रग स्मगलर के हवाले से इस वक्त दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो चुकी है और अहम तरीन इस केस का नया पेशरफ्त, नया मोड़ होता हुआ दिखाई दे रहा है। पिंकी के मुताबिक उनके मनपसंद के बयान के हवाले से इस वक्त उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है और बनी गाला में एक अहम शख्सियत का नाम लेने के ऊपर मुझ के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है। इस केस के हवाले से क्या प्रोसीडिंग है और अब तक इस केस में क्या दिलचस्प सूरत हाल है पिंकी के हवाले से, और आज जो उनका बयान है कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू से ये कितना इंपॉर्टेंट है, इस वाले से आप यहाँ पे हमारे साथ एडवोकेट ज़ियाउल्लाह खान मौजूद हैं। ज़ियाउल्लाह खान, बताइएगा कि ये क्रिमिनल प्रोसीडिंग केस है, बड़ा इंपॉर्टेंट केस बनता दिखाई दे रहा है। इससे पहले हुकूमत के एक अहम सेनेटर की जानब से ये कहा गया कि पिंकी का खुरा जो है वो जहाज़ वाली रानी और तमगे वाले बंदे के घर जाके निकलेगा। इसके बड़े इंकशाफात सामने आएंगे और बहुत बड़े सिस्टम के लोग इसके अंदर लपेट में आएंगे। अब पिंकी का जो ताज़ा तरीन बयान सामने आ रहा है जिसमें उन्होंने कहा है कि मुझ के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, मुझ के ऊपर जो है मुझे दबाव डाला जा रहा है कि बनी गाला में एक अहम शख्सियत का नाम लें, आपकी जान छूट जाएगी। आप वकील हैं, इस केस में क्या समझते हैं कि जो पिंकी का ये केस है इसमें अब क्या ग्राउंड्स हैं और अदालत इसमें क्या कोई बड़ा हुक्म जारी कर सकती है? पहले केस के हवाले से प्लीज़ बताइए। देखिए, बेसिकली ये क्रिमिनल केस है। क्रिमिनल केस की एक खूबी होती है और एक खामी होती है। उसमें मुल्ज़िम के लिए खूबी ये होती है कि वो उस केस में किसी भी किस्म का अगर डाउट क्रिएट करा के दिखा दे कि ये इसमें मेलाफर्डी है, ये दो नंबरी है, ये साजिश है, तो हकीकत तो ये है कि आज पिंकी ने साजिशियों की एक और साजिश नाकाम बना दी है। ये हकीकत बता के कि मेरे ऊपर दबाव डाला जा रहा है या ज़बरदस्ती मुझसे स्टेटमेंट्स दिलवाई जा रही हैं कि आप बनी गाला के शहज़ादे का नाम लें और बनी गाला आप ये कहें कि आप बनी गाला भी सामान पहुंचा के आती थी। उसके पास सामान कौन सा होता है वो तो पूरी दुनिया जानती है, लेकिन साजिश करने वालों की एक और साजिश नाकाम होने की आज एक और वजह सामने आ गई है कि वो दुश्मन इस हद तक घटिया और बेगैरत हो चुका है कि वो जेल में बैठे हुए एक कैदी के ऊपर इल्ज़ाम लगवाने से भी बाज नहीं आ रहा। जहाँ तक केस की बात है तो इस केस की जो इस वक्त की पोजीशन थी, जो इस वक्त केस की सिचुएशन थी, वो ये थी कि केस में अभी तो पुलिस रिमांड के लिए आ रही थी और उसमें उन्होंने ये क्लेम करना था कि हमने कुछ चीज़ें उगलवा ली हैं, कुछ चीज़ें अभी रहती हैं, लिहाजा हमें रिमांड दिया जाए और हम इससे मज़ीद तफ्तीश करना चाहते हैं। वो जिस तरह की तफ्तीश के मराहिल होते हैं, इनके मैन हैंडलिंग है, फ़िज़िकली टॉर्चर है, मेंटली टॉर्चर है। आज आपने देखा जब उनको कोर्ट में लाया गया तो किस तरह मर्द पुलिस एहलकार उसको घसीट रहे थे या उसका जो दुपट्टा नुमा था, अबाया नुमा था, वो उस पर डाल रहे थे कि ये इस तरह करे, लेकिन उसने हिम्मत करके फिर भी वो हकीकत जो आम लोगों तक नहीं पहुंची थी पहुंचाने में किरदार अदा किया, आज पहुंचा दी। वो ये पहुंचाई कि किसी तरह हम इमरान खान को भी इस केस में ऐड कर लें। अब तो लोग अज़राए मजाकन कहते हैं कि भाई कुछ भी हो, किसी का भी कोई नुकसान हो, किसी के ऊपर भी कोई बात करे तो नाम इमरान खान का आएगा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आएगा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान का आएगा। तो ये इंसाफ के साथ, अदालती निज़ाम के साथ और हुकूमती लेवल के साथ एक भोंडा मजाक किया जा रहा है कि इस तरह की हुकूमतें भी चलाई जाती हैं। हकीकत ये है कि आप देखें कि जिस वफाकी वज़ीर की आप बात कर रहे हैं, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ दैट कि वो भी किसी का टाउट है या रहा है, उसकी अपनी हैसियत भी एक झूठे शख्स से मंसूब की जाती है, लेकिन आज जब उस टाउट को बोलने का अख्तियार दिया गया है या जब उसके ज़िम्मे लगाया गया है कि आप इस केस में हकीकत पे मबनी बातें अवाम पाकिस्तान को और स्पेशली मीडिया को बता यहाँ पे सर मैं आपको रोकना चाहता हूँ, थोड़ी सी पीछे मैं आपकी यकीन जो है याद दहानी करवाना चाहता हूँ। जब
اس الزام سے پہلے جب آج کا انہوں نے الزام یہ لگایا ہے کہ مجھ کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور بنی گالہ کے ایک عام شخصیت کے نام لیے جانے کے لیے مجھ پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے، جب اس کو پہلے سے پہلے گرفتار کیا جاتا ہے تو پولیس بڑے پروٹوکول کے ساتھ لاتی ہے، اس کو کرسی مل جاتی ہے اور وہ جیسے عدالت میں ٹہل ٹہل کر آتی ہیں، اس وقت کسی قسم کا کوئی دباؤ نہیں ہوتا، کوئی کپڑا نہیں ڈالتے. اور جب پنکی کا یہ بیان آتا ہے کہ مجھ پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور اس کے بعد اس کے اوپر سختیاں بڑھ جاتی ہیں، اس سارے دونوں جو گرفتار ہوتی ہیں، گرفتار ہونے کے بعد جو اس کا جو سٹائل ہے وہ کیسا ہے، اور اب جب اس کے بیان اگلوانے تک اب دوبارہ عدالت میں لایا جاتا ہے تو دونوں جو ویژلز ہیں وہ بڑے ڈیفرنٹ جاتے ہیں. دیکھیں یہی تو مسائل ہیں نا. اصل بات یہ تھی کہ ان کو ڈر لگ گیا تھا کہ کہیں وہ حقیقت بیان نہ کر دیں جو اس کے حقیقی وہ تھے، سائل تھے، یا جس طرح آپ کہیں کہ گاہک تھے، جو ان کے جو پروفیشن اس کا ہے، تو ان کے اصلی نام باہر نہ آ جائیں، ان کی حقیقت باہر نہ آ جائے، جس میں طاقتور بھی ہیں، جس میں حکومتی اہلکار بھی ہیں، جس میں سیاستدان بھی ہیں، جس میں بیوروکریٹس بھی ہیں، جس میں پولیس کے لوگ بھی مبینہ طور پہ انوالو کیے جا رہے ہیں، بتائے جا رہے ہیں، ڈسکس کیے جا رہے ہیں. تو ان سب پہ پردہ ڈالنے کے لیے کہ کہیں یہ حقیقت پہ مبنی بیان یا سٹیٹمنٹس نہ دے دے، تو اس کو ڈٹریکٹ کرنے کے لیے، اس کو مبہم انداز میں پیش کرنے کے لیے، یا وہاں سے لوگوں کی رائے تبدیل کروانے کے لیے، یا لوگوں کو سائیڈ لائن کرنے کے لیے اس طرح کے بیان دلوانے کے لیے زور ڈالا جا رہا ہے. اور آپ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ ایک پنکی کے لیے آئی جی لیول کی کمیٹی بھی بنا دی جاتی ہے، یا ڈی آئی جی لیول کے بندے کو اپوائنٹ کر کے اس سے انویسٹیگیشن کرائی جاتی ہے. اور 2 گھنٹے کی کل آپ کے سامنے ایک ڈی آئی جی سرکار کا ایک ملازم ہو کے ایک پنکی یعنی انمول کے اوپر پریس کانفرنس 2 گھنٹے کی کر دیتا ہے، اور اس میں وہی گھسی پٹی باتیں اور اس طرح کے انکشافات کے بہت بڑا کوئی کام کر لیا ہے، بہت بڑی کوئی اچیومنٹ کر لی ہے، کوئی اس میں سے وہ پٹاری کھلے گی جو لوگوں کو نہیں پتہ. تو یہ ساری بیسیکلی گیم ہو رہی تھی کہ معاملات کو کس طرح الجھا کے اپنے لوگوں کو بچا لیا جائے اور کسی اور پہ ڈال دیا جائے. کسی اور سے مراد عمران خان صاحب، اور کسی اور سے مراد بنی گالہ، کسی اور سے مراد پاکستان تحریک انصاف یا پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. اور وہ اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ اللہ نے نہیں ہونے دی. اگر اس سٹیج کے اوپر دوبارہ وہ ایسی سٹیٹمنٹ آ جاتی ہے، ہم نے کئی بار کرمنل پروسیڈنگ میں یا کیسز میں دیکھا ہے، جب ایک بیان آتا ہے تو اس کے اوپر دوبارہ دباؤ آتا ہے، اور دباؤ میں جو ملزم ہوتے ہیں وہ اپنے بڑے بڑے نام لے لیتے ہیں. تو اگر اس موقع کے اوپر جب یہ پروسیڈنگ ہیں، جس طریقے کے کیس کی سٹیج ہے، اور جس طریقے سے آج انہوں نے اشارتاً بتایا مجھ کے اوپر دباؤ ہے کہ بنی گالہ کی ایک شخصیت کا نام لیں تو آپ چھوٹ سکتی ہیں، اور اگر واقعتاً اس کے اوپر دباؤ آ جاتا ہے اور واقعتاً میں آگے جا کر وہ عمران خان کا یا بشرا بی بی کے حوالے سے کوئی سٹیٹمنٹ جاری کرتے ہیں، تو کیا اس کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کو بھی انوالو کر لیا جائے گا؟ دیکھیں جو آج کی حکومت ہے، ان سے تو آپ کچھ بھی توقع کر سکتے ہیں، ان سے تو کسی بھی قسم کی بھونڈی حرکت کی توقع کی جا سکتی ہے، لیکن حقیقت وہی ہے جو آج اس نے سٹیٹمنٹ دی ہے. اگر کرمنل کیس میں ڈاؤٹ کریٹ ہو جائے تو اس کیس کی جو وقت ہے، جو ویلیو ہے، اگر آج ملک میں عدالتی نظام انصاف پہ مبنی فیصلے کر رہا ہوتا، اگر آج ججز آزاد ہوتے، اگر آج عدالتیں اپنا کام کر رہی ہوتی، تو اس طرح کے کیسز میں بالکل 0% اس میں ریکوری یا 0% اس میں کوئی پروسیڈنگ ہوتی. لیکن یہاں پہ آپ کسی بھی قسم کی توقع رکھ سکتے ہیں، کیونکہ جن کے پاس طاقت ہے وہ کچھ بھی کرنے کو تیار بیٹھے ہیں، اور ان کے جو اہلکار بنے ہوئے ہیں، جو ان کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں، چاہے وہ ججز ہوں، چاہے وہ بیوروکریٹ ہوں، چاہے وہ کسی بھی سٹیج پہ بیٹھے ہوئے لوگ ہوں، تو جب وہ کسی کے ملازم اور کسی کے اعلی کار بنیں گے تو پھر ان کی مرضی کے مطابق طوطے کی طرح بولنا شروع کر دیں گے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کیس میں آج کی اس سٹیٹمنٹ کو بہت اہم اور بہت ضروری سمجھا جائے گا، اور اس پہ ڈسکشن جب ہوگی تو عدالت کے پاس سوائے اس کے کہ وہ اس کیس میں اس ملزمہ کو بری کر دیں یا اس کے اوپر سے ایسے چارجز جو زبردستی اس کے اوپر تھوپے جا رہے ہیں یا ڈالے جا رہے ہیں
تو وہ ختم کرنے پہ مجبور ہوگی اگر یہ اوپن کورٹ میں پروسیڈنگ ہوگی. اگر کوئی ایسا جج بیٹھا ہوگا جس کا آج بھی ضمیر زندہ ہوگا تو وہ حقیقت پہ مبنی فیصلہ کرے گا. ٹھیک ہے اس نے جتنا گناہ کیا ہے اس کی سزا تو اسے ملنی ہے, لیکن اس کے کیے کی سزا آپ کسی اور پہ نہیں تھوپ سکتے. اگر آج بھی ان کو یہ ڈر لگا کہ نہیں اس میں ہمارے نام بھی آ سکتے ہیں, جو طاقت کے نشے میں دھت بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, تو پھر وہ کچھ بھی کرنے کی کوشش کریں گے.